मेरे सामने आ जाओ ताकि आप मेरी ज्यारत करें, मैं आपकी ज्यारत करूं। बाएं तरफ जो बैठे हैं सामने आए। कितना किताब करना है मुफ्ती साहब, हजरत बताए। नमाज को स्लेट हो जाए कोई आज तो नहीं, ये सारी रात जागना चाहिए ना, बरकत वाली रात। بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له لا ند له ولا ضد له ولا مثل له ولا مثال له سرمدي نزلي نبدي دهري ديمومي لا أول له ولا آخر له ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وطبيبنا ومأوانا وملجأنا دور الله المخزون سر الله المكنون نور الأفئدة والعيون سرور القلب المحزون عالم ما كان وما يكون سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فيها يفرق كل أمر حكيم وقال تعالى في وبالوالدين إحسانا صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الأمين الكريم محبة کے ساتھ بلند آواز سے درود پاک اللهم صل على سيدنا مولانا محمد المعلم الجود والكرم مولا يا صلِّ وسلِّم دائما وأبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولا يا صلِّ وسلِّم دائما سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم مولاي صل وسلم دائما
سب کے رزق میں
وسائل آمدن میں، کاروبار میں دن دگنے رات چگنے ترقی عطا فرمائے. آمین. اور مسجد کے لیے، مدرسے کے لیے، اکیڈمی کے لیے جو تعاون پیش کیا اپنی بارگاہ اقدس میں اسے قبول فرمائے. آمین. اور آئندہ کے لیے بھی آپ سب کو اپنے آخرت اور اب کو بہتر بنانے کے لیے زیادہ سے زیادہ تعاون اور مدد کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. اللہ تبارک و تعالی نے انسانوں کی رہنمائی کے لیے اور انسان کو رب کے قریب کرنے کے لیے 124,000 یا کم و بیش نبی رسول بھیجے. کیوں آئے سارے رسول نبی؟ کہ لوگ اللہ کے احکامات پر عمل کر کے رب کے قریب ہو جائیں. اس دنیا میں انسان کو دنیا کے لیے نہیں بنایا گیا، ڈالر اکٹھے کرنے کے لیے نہیں بنایا گیا، بڑے بڑے سٹور اور بڑے بڑے کاروبار کے لیے انسان کو نہیں بنایا گیا. انسان کو اس لیے بنایا گیا ہے تاکہ انسان اپنے رب کو پہچانے اور رب کے قریب ہو جائے. سبحان اللہ. بات سمجھ آ رہی؟ اپنے مالک کے نزدیک ہو جائے. اور جب بندہ اپنے مالک کے قریب اور نزدیک ہو جاتا ہے تو دنیا کے سارے مسائل خود بخود حل ہو جاتے ہیں. اس لیے نبیوں کو بھیجا گیا اور ان کو کتابیں عطا کی گئیں، ان کو احکامات عطا کیے گئے. انہوں نے لوگوں کے سامنے اللہ تعالیٰ کے احکامات رکھے کہ نماز پڑھو، روزہ رکھو، حج کرو، زکات دو، یہ کرو، فلاں کرو. ان تمام چیزوں پر عمل کرنے سے انسان اپنے رب کے قریب ہو جاتا، اس کے نزدیک ہو جاتا. جب بندہ مومن اپنے رب کے نزدیک ہو جاتا ہے، قریب ہو جاتا ہے، تو انسان کی اپنی طاقتیں ختم ہو جاتی ہے. اب اس کے اندر رب کی طاقت کا اثر فرما ہوتی ہے. سبحان اللہ. ہم دیکھتے ہیں اپنی آنکھ سے، تو ہمارے اس آنکھ کے اندر جو روشنی ہے یہ انسانی طاقت ہے جس کے ذریعے ہم دیکھ رہے ہیں. جی چلتے ہیں اپنی طاقت سے، دیکھتے ہیں اپنی طاقت سے، پکڑتے ہیں اپنی طاقت سے، بولتے ہیں اپنی طاقت سے. لیکن جب بندہ اپنے رب کے بہت زیادہ نزدیک اور قریب ہو جاتا ہے، پھر اس انسان کی اپنی طاقتیں ختم ہو جاتی ہے. اب اس کے اندر رب کی قوت کار فرما ہوتی ہے. سبحان اللہ. اب اس کا دیکھنا نہیں ہوتا، وہ رب کی طاقت سے دیکھتا ہے. اب پکڑتا ہے تو اپنی طاقت سے نہیں پکڑتا، وہ رب کی طاقت سے پکڑتا ہے. چلتا ہے تو اپنی طاقت سے نہیں چلتا، وہ رب کی طاقت سے چلتا ہے. زمین پر بیٹھا ہوتا ہے اور اس کی نگاہ لو محفوظ تک پہنچی ہوئی ہوتی ہے. زمین پر بیٹھا ہے، آسمانوں میں جو کچھ ہو رہا ہے اپنی نگاہوں سے دیکھ رہا ہے. زمین پر بیٹھا ہے، زمین کے اندر جو کچھ ہے وہ اپنی نگاہوں سے وہ سب کچھ کو دیکھ رہا ہوتا ہے. حضرت باؤد اللہ چھپند رحمت اللہ علیہ اور اسی طرح ایک بزرگ تھے عزیزہ